अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हो मेरे दोस्तों? उम्मीद है आप सब अच्छे होंगे। सफिया सीढ़ी चढ़ते हुए एक ऐसी जगह पर पहुंच गई जहां पर गैलरी थी। वहां पर बैठ करके वो दरिया की तरफ देख सकती थी और वहां पर पर्दे पड़े हुए थे। उसने पर्दा उठा करके देखा तो कासिम 15-20 ऐसे नौजवानों के साथ वहां पर बैठा हुआ था जिनको वो अच्छी तरह जानती थी। और ऐसे लोगों को कोई भी शहर का शरीफ आदमी जो है ना, वो शरीफ नहीं समझता था, क्योंकि उनकी हरकतें ऐसी थी, बदनाम लोग थे। कासिम ने कहा, बदनामी के दाग खून से धोए जाते हैं। उसने ये बात सुनी, मुझे धोखा दिया। शुरू में उसने ये जाहिर किया कि वो वार करना जानता ही नहीं, और मैं सिर्फ इस ख्याल से कि ये खेल जल्द खत्म हो ना जाए, निहायत बेपरवाही से उस पर हमले करता रहा। अगर मुझे मालूम होता कि मेरे बाजुद शील हो जाने के बाद तो मैं शुरू में ही ये खेल खत्म कर डालता। और लूकस के साथ भी उसने धोखा किया। लूकस पर उसने खिलाफ तवक्का दावा बोल दिया। खैर, अब देखा जाएगा। लेकिन लूकस ने कहा, कम अज कम मैं अपने मुतालिक ये नहीं कहूंगा कि उसने मेरे साथ धोखा किया है। उसकी जीत बरतरी का नतीजा थी। मुझे अगर किसी बात का अफसोस है तो वो ये कि हमने बहादुरों की तरह हार मानकर उसकी तरफ दोस्ती का हाथ नहीं बढ़ाया। लूकस की जुबान से बात सबके लिए गैर मुतवक्का थी और वह हैरान इस बात की तरफ देखने लगे और वह हैरानी से उसकी तरफ देखने लगे। कमरे में और एक शख्स दाखिल हुआ और सबकी निगाहें लूकस से हटकर उसकी तरफ। कासिम ने पूछा, क्यों, क्या खबर लाए? आने वाले ने कहा, उन्होंने दरिया के इसी किनारे पर नीचे की तरफ यहाँ 5 कोस दूर खेमा लगाया। इस वक्त वो शिकार खेल रहे हैं और रात के वक्त। कासिम ने उसका फकरा पूरा करते हुए कहा, रात के वक्त गधे की नींद सो रहे होंगे उसी किनारे पर और उसकी तरफ या नीचे जंगल के करीब। वो कितने हैं? कुल 8। और कौन कौन है? अब्दुल अजीज, अब्दुल मलिक, मुबारक और अफजल। बाकी फौजी अफसर हैं, उनके नाम मैं नहीं जानता। हाँ, शायद एक ताहिर का नौकर है। कासिम ने पूछा, तुम्हारे ख्याल में हम घोड़ों पर जाए या कश्तियों में जाना बेहतर रहेगा? उसने जवाब दिया, घोड़ों पर जाने से बात राज नहीं रह सकेगी। हम कश्तियों पर रातों रात वापस आ सकते हैं। कासिम लूकस की तरफ मुतवज्जा हुआ। अगर आपको हमारा साथ देना पसंद न हो तो आप यहाँ रह सकते हैं। मेरे ख्याल में एक आदमी से कोई खास कमी न होगी। लूकस ने जवाब दिया, न उन लोगों में से नहीं जो गलत और खतरनाक रास्तों पर दोस्तों का साथ छोड़ जाते हैं। मैं आपके साथ हूँ, लेकिन ये जरूर कहूंगा कि आप जो कुछ करना चाहते हैं वो बहादुरों की रिवायत के खिलाफ है। कम अज कम सोए हुए दुश्मन पर हमला करने के लिए मेरी तलवार बेनियाम न होगी। ये बुज़दिलों का काम है। कासिम ने हंसते हुए कहा, तुम्हारा ख्याल है कि हम 18 उन 8 सोए हुए आदमियों को कत्ल करने के इरादे से जा रहे हैं? नहीं, हम उन्हें जगा कर मुंह हाथ धोने और अच्छी तरह मुसल्ला होकर सामने आने का मौका देंगे। इसके बाद अगर वो भाग जाए तो मेरी ये ख्वाहिश नहीं कि हम खामख्वाह उनके खून से हाथ लगे। मैं उन्हें मारना नहीं चाहता, भगाना चाहता हूँ। अपने साथ ज्यादा आदमी ले जाने से मेरा मकसद सिर्फ यह है कि वो मरहूब होकर भाग जाए, डर कर भाग जाए। लूकस ने कहा, अगर वो मुकाबला करने पर उतर आए तो? कासिम ने जवाब दिया, तो उनके साथ वही सुलूक होगा जो अपना मर्तबा न पहचानने वाले लोगों के साथ होना चाहिए। आप अभी मुझसे शिकायत कर रहे थे कि अब्दुल अजीज आपको झिझोड़ कर कुर्सी पर बिठा रहा था। अगर आपको अपनी इज्जत का ख्याल नहीं तो मुझे इसका पास जरूर है। ताहिर के एक दोस्त की तरफ से ये फकत तमहीद थी। अगर हमने उसकी आंखें खोलने के लिए कुछ न किया तो बगदाद का हर फर्द हमारे सर पर चढ़ जाएगा। लेकिन आपके अब्बा जान को अगर हमारे इरादे मालूम हो जाए तो शायद वो अपनी मुसल्लतों के पेश नजर मना करें। लेकिन मुझे यकीन है कि जब मैं उनके सामने अपनी मुहिम की कामयाबी का जिक्र करूंगा तो वो आप सबको अपने दस्तरखान पर बुलाएंगे। लूकस ने कदरे मगमूम लहजे में कहा, तो मैं आपके साथ हूँ। कासिम ने अपने तमाम दोस्तों को मुखातिब करते हुए कहा, याद रखिए ताहिर, हर सूरत में बगदाद से कूच करना हमारे लिए बेहतर है। वो निकल जाए यहाँ से, ये सबसे बेहतर है। सफिया जो कुछ जानना चाहती थी वो उसे मालूम हो चुका था। वो उठी और दबे पांव गैलरी से गुजर कर सीढ़ियों पर चढ़ने लगी। उसके जहन में बार बार ये अल्फाज घूम रहे थे, दरिया के इसी किनारे पर, यहाँ से कोई 5 कोस दूर नीचे की तरफ। उसके दिल की धड़कन कभी सुस्त और कभी तेज हो रही थी। ख्याल के एक हैजान के मातहत वो गुमसुम उधर से निकलती हुई चली जा रही थी।
وہ کبھی چلتے چلتے رک جاتی اور کبھی تیزی سے قدم اٹھانے لگتی۔ وہ طاہر کو ایک بار پھر باخبر کرنا چاہتی تھی، ہوشیار کرنا چاہتی تھی، جان بچانا چاہتی تھی، لیکن کیوں؟ کیا اس لیے کہ وہ محض ایک بہادر نوجوان تھا؟ کیا صرف اس لیے کہ وہ بغداد میں ایک اجنبی تھا؟ ایک اجنبی بدو اس نے چند بھاری الفاظ دہرائے اور اس میں ایک مٹھاس، ایک لذت اور ایک کشش محسوس کرنے لگی۔ وہاں سے وہ چلتی ہوئی چلی جا رہی تھی کہ اسے سکینہ راستے میں مل گئی۔ صفیہ نے سکینہ سے کہا، آج گھوڑے پر سیر کرنے کے لیے چلو گی؟ سکینہ نے حیران ہو کر جواب دیا، اس وقت؟ صفیہ نے کہا، میرا مطلب ہے تھوڑی دیر کے بعد۔ سکینہ نے کتاب کی طرف دیکھتے ہوئے بے پرواہی سے کہا، شام کے وقت چلیں گے۔ صفیہ نے سکینہ کے قریب بیٹھتے ہوئے کہا، آج ہم میدان کی بجائے دریا کے کنارے چلیں گے۔ سکینہ نے جواب دیا، تمہارا مقصد ہے کہ بغداد کے لوگ ہم سے اچھی طرح واقف ہو جائیں اور ابا جان ہمارے گھوڑوں پر سوار ہونا بند کر دیں۔ یاد ہے پچھلی دفعہ ہم دریائے دجلہ کے کنارے گئے تھے تو وہ کس قدر ناراض ہوئے تھے۔ صفیہ نے کہا، مقاد میں ہمیں کون پہچانے گا، لیکن ہمارے گھوڑے تو پہچانے جا سکیں گے۔ یہ سن کر صفیہ سوچ میں پڑ گئی اور اس نے اس موضوع پر زیادہ بحث کرنا مناسب نہ سمجھا۔ شام ہونے تک سکینہ نے اس سے چند بار پوچھا، صفیہ تم بہت مغموم ہو، بہت ٹینشن میں، آخر بتاؤ تو صحیح تمہیں کس بات کی پریشانی ہے؟ اور اس نے ہر بار یہی جواب دیا، سکینہ آج میرا جسم ٹوٹ رہا ہے، گھوڑے پر ایک لمبی دوڑ لگانے کے بعد میری طبیعت ٹھیک ہو جائے گی۔ صفیہ کے اصرار پر سکینہ معمول سے کچھ دیر پہلے سیر کو جانے کے لیے تیار ہو گئی۔ جب وہ گھوڑے پر سوار ہو کر محل سے باہر نکلی تو صفیہ نے اپنے گھوڑے کی باگ کھینچی اور چند بار ایڑ لگانے کے بعد اسے شوق کرتے ہوئے کہا، آؤ سکینہ دریا کے کنارے ایک دوڑ لگائیں، ہم جلد واپس آ جائیں گے۔ اس کنارے پر شہر کے لوگوں کی آمد و رفت ویسے ہی کم ہے، اور اگر بال فرض کوئی ہمارے گھوڑوں سے ہمیں پہچان بھی لے تو اسے شکایت لے کر آنے کی ضرورت نہیں ہوگی۔ اور اس میں برائی ہی کیا ہے؟ آخر ہماری وہ مائیں بہنیں بھی تو تھی جو مردوں کے دوش بدوش میدان جنگ میں جایا کرتی تھی۔ سکینہ نے کہا، لیکن دریا کے کنارے کون سا میدان جنگ ہے؟ صفیہ نے لاجواب سی ہو کر کہا، میں سمجھی تم ڈرتی ہو، لیکن میں تمہیں یقین دلاتی ہوں کہ میرا خنجر تمہاری حفاظت کرے گا۔ سکینہ نے کہا، میں کسی سے کیوں ڈرنے لگی؟ کیا میرے پاس خنجر نہیں؟ چلو۔ سکینہ کا ارادہ بدل جانے کے خوف سے صفیہ نے جلدی سے گھوڑا دریا کی طرف موڑ دیا اور آن کی آن میں دونوں شہر کی آبادی سے نکل گئے۔ تھوڑی دور آگے جا کر سکینہ نے شور مچانا شروع کیا، صفیہ ٹھہرو، آگے جانا خطرناک ہے۔ صفیہ کیا تم حسن بن صباح کی جنت میں پہنچنے کا ارادہ کر چکی ہو؟ صفیہ کی تدبیر کامیاب ہو چکی تھی اور وہ یہی چاہتی تھی کہ سکینہ تھوڑی دور تک اس کا ساتھ دے۔ اس نے گھوڑا روکے بغیر مڑ کر سکینہ کی طرف دیکھا اور ظاہر کرتے ہوئے کہ وہ گھوڑے کی باگ کھینچ کر اسے روکنے کی کوشش کر رہی ہے، بلند آواز میں کہا، سکینہ یہ گھوڑا آج ذرا سرکش دکھائی دے رہا ہے، میں اس کا مزاج درست کرنا چاہتی ہوں، تم اگر آگے جانے سے ڈرتی ہو تو ٹھہرو، میں ابھی آتی ہوں۔ اور سکینہ کہہ رہی تھی، کیسی بیوقوف ہو تم، میں نے تمہیں کہا نہیں تھا کہ اس گھوڑے پر صرف قاسم سوار ہو سکتا ہے، تم اس پر مت چڑھو۔ صفیہ نے مڑ کر جواب دیا، اس کا جوش ابھی ٹھنڈا ہو جائے گا، زیادہ سے زیادہ 2 کوس اور بھاگے گا۔ سکینہ نے کچھ دور اور اس کا ساتھ دیا اور بالآخر وہ گھوڑے کو روک کر انتہائی پریشانی کی حالت میں صفیہ کے صبا رفتار گھوڑے کی طرف دیکھنے لگی۔ گھوڑا گرد کے اڑتے ہوئے بادلوں میں روپوش ہو گیا اور سکینہ دیر تک وہاں کھڑی رہی۔ سورج غروب ہونے میں کافی دیر تھی۔ کنارے کے آس پاس کسانوں اور چرواہوں کی چند بستیاں دیکھ کر سکینہ نے اپنے متعلق کوئی زیادہ خطرہ محسوس نہ کیا۔ چند بار سکینہ کو غصہ آیا اور اس نے چاہا کہ واپس جائے، لیکن جب اسے یہ خیال آتا کہ گھر جا کر کیا بتائے گی تو اس کا ارادہ بدل جاتا۔ اچانک اسے خیال آیا کہ اس کا ایک جگہ کھڑا رہنا درست نہیں ہے۔ اس نے معمولی رفتار سے گھوڑا چھوڑ دیا، کوئی آدھ میل نیچے جا کر اسے موڑ لیا اور پھر کوئی 1 میل آہستہ آہستہ شہر کی طرف چل کر رک گئی۔ مغرب کی طرف شفق کی سرخی چھا رہی تھی، درختوں کے سائے تیزی سے بڑھ رہے تھے، پرندے کھیتوں سے آشیانوں کی طرف پرواز کر رہے تھے۔ سکینہ کی تشویش پڑ رہی تھی، تاہم وہ اپنے دل کو تسلی دینے کے لیے کہہ رہی تھی، وہ ایسی نادان نہیں، وہ یقیناً بہت دور نہیں گئی ہوگی، وہ مجھے ستانے کے لیے دریا کے کنارے کسی درخت کی آڑ میں چھپ کر کھڑی ہوگی، اگر میں چل پڑی تو وہ گھوڑا دوڑا کر مجھ سے آ ملے گی اور پھر میرے قریب پہنچ کر زور سے ہنسے گی، کہکا لگائے گی۔ سکینہ کے دل میں دوسرا خیال آیا،
لیکن خدا نخواستہ اگر اس سے کوئی حادثہ پیش آ گیا ہو پھر بھی مجھے چلنا چاہیے. میں ابا جان سے کہہ دوں گی